ننکانہ سیدوالا میں تجاوزات آپریشن کے دوران 100 سے زائد گھروں کی مسماری. ننکانہ سے آئے خاندان وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے سراپا احتجاج. وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف کی اپیل, دعائی دی کہ غریبوں کے گھر مسمار کر دیے تو کہاں جائیں گے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد اویس موقع پر پہنچے اور مظاہرین کو گھروں کی مسماری رکوانے کی یقین دہانی کروائی. ہماری بات ہوئی ہے ڈپٹی کمشنر ننکانہ کے ساتھ, انہوں نے یہ بتایا ہے جی کہ کیونکہ گورنمنٹ کی ابھی موجودہ پالیسی یہ ہے کہ جو غریب لوگ ہیں اور خاص طور پہ وہ گھر جہاں پہ عورتیں اور بچے اور اس طرح سے لوگ موجود ہیں ان کو نہیں گرایا جائے گا, تو ہم نے ان کے جو نمائندگان ہیں ان کو بھی ڈی سی ننکانہ کے بہاف پہ یہ شورٹی دی ہے جی کہ ان کے گھروں کو مسمار نہیں کیا جا رہا. احتجاج کے دوران پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود رہی. کیمرامین عاقل کے ساتھ ارسلان حیدر, لاہور نیوز.